لبادت بھی کہا جاتا ہے، اقلام بادی بھی کہا جاتا، اور ساس
مشیر نہیں ہے. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کے پاس 3 فرشتوں کو بھیجا. وہ فرشتے ابراہیم علیہ السلام کے پاس جب آئے انہوں نے کھانا پیش کیا, کھانا نہیں کھایا. فوج زمین نفس کی بات ابراہیم علیہ السلام کو ڈر محسوس نہ بتا دی, یہ جاسوس کسی کے لوگ ہیں. کہا بھائی ہماری تو عادت ہے کوئی مہمان ہمارے پاس آئے گا یہ تو کھانا پیش کریں گے. مجھے آپ یہ حدیث کہ بچنا زبا کیا اور گوشت پیدا کیا اور پیش کر دیا, لیکن دیکھا ان کا ہاتھ پہنچنے ہی نہیں ہے تو ڈر محسوس ہوا. ایسا لگتا ہے کہ جاسوس کسی کے لوگ ہمارے پاس آ گئے. پھر اس کے بعد کہا کہ آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, ہم فرشتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے آئے ہیں, آپ کو خوشخبری سنا رہے ہیں کہ آپ کے گھر میں بیٹا پیدا ہوگا, اس کا نام اسحاق رکھیے گا. اور دوسری بات, قوم لوط کی تباہی اور بربادی کے لیے بھیجے جائیں. جب اللہ کے نبی ابراہیم علیہ السلام کے سامنے یہ بات آئی تو انہوں نے کہا کہ لوط تو اچھا انسان ہے, ان کے ماننے والے بھی مشکل لوگ ہیں, سب تباہ کا بان ہو جائے گی تو معاملہ کیسے ہوگا. انہوں نے کہا کہ اللہ تبارک بتانا بہتر جانتا ہے کس کو بچانا ہے, کس کو تباہ و برباد کرنا ہے. اسی قوم کی تباہی ہو رہی ہے.